बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर-ओ-आफ़ियत होंगे। मैं सरवत सलीम हूँ। नाज़रीन, इस वक्त दो तीन अहम चीज़ें हैं। इंडिया हो या फिर पाकिस्तान, हमारी जो प्राउड गर्ल है ज़ैनब अब्बास, उसको लेके अजीबो-गरीब सी खबरें हैं, इस वक्त गर्दिश में हैं। और ज़ैनब अब्बास जो कि भारत गई हुई थी और तमाम तर इवेंट को कवर कर रही थी वर्ल्ड कप से रिलेटेड। तो ज़ैनब अब्बास को लेके तशवीशनाक किस्म की खबरें हैं। वो वजह क्या बनी है, वो भारत से क्यों चले गए हैं, ये आप लोगों के सामने चीज़ रखेंगे। और दूसरे इसके साथ-साथ एक और इंटरव्यू, ग़ालिबन मुमकिन है कि सदाकत अली बासी साहब भी हो सकते हैं, मगर एक इंटरव्यू है जो उससे रिकॉर्ड किया गया है। वो अब्बासी साहब का भी हो सकता है, सदाकत अली बासी साहब का, कि जिसे दोबारा से रिकॉर्ड किया गया हो। मगर ये मुसद्दक़ा खबरें कि एक इंटरव्यू है जो रिकॉर्ड हो चुका है आज, कल या परसों तक, 24 से 48 घंटों में वो मंज़र आम पर आ जाएगा। बहुत सारे लोग हैं जो अरेस्ट भी हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। फ़लस्तीन का और इज़राइल का जो इश्यू चल रहा है, इस पे लोग पाकिस्तान के प्राउड गर्ल मलाला यूसुफ़ज़ई, जो कि पाकिस्तानी है मगर पाकिस्तान के अंदर रहती नहीं है, बहुत सारी ऐसी मुतज़ाद चीज़ें उनको लेकर चलती हैं, मगर जो इंसानी हकूक़ की बात करती हैं, मलाला यूसुफ़ज़ई जो हैं वो साइलेंट हैं इस वक्त फ़लस्तीन और इज़राइल के इश्यू को लेकर। उसके बावजूद जो है मियां खलीफा, जो कि एडल्ट स्टार हैं, और मियां खलीफा की तरफ से फ़लस्तीनियों के हक में बात की गई है। लोग इसका मवाजना क्यों कर रहे हैं मलाला से, इसकी भी ऊपर बात करेंगे। और सबसे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक बयानिया बनता हुआ नजर आ रहा है कि इमरान खान का हौसला टूट गया, कप्तान का हौसला टूट रहा है। इस किस्म की हेडलाइंस हैं जो आपको सुनने में मिल रही है। मैं यहीं से आगाज करूंगी अपने इस व्लॉग का कि ये बयानिया क्यों बनाया जा रहा है और इसकी वजह क्या है। पहली बात ये कि पाकिस्तान की जो आवाम इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है, उसमें जो सबसे अहम रोल प्ले हो रहा है वो इमरान खान साहब के उस हौसले का, उस अज़्म का है कि जेल की सख्ती भी जिसे तोड़ नहीं पा रही है। इसीलिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो प्लान की जा रही हैं कि इमरान खान साहब को शायद उस बदबूदार गंदी बैरक से निकाल कर एक शीशे के कमरे में रखा जाएगा, जो उनको मेंटली टॉर्चर करेगा और फिजिकली उनको हिट करेगा, कमज़ोर करेगा, उनकी याददाश्त को मुतासिर करेगा। तो ये प्लान भी हो रहा है। अब ये एक बयानिया बनवाया जा रहा है मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ लोगों के ज़रिए से, कि इमरान खान साहब का हौसला टूट गया। और ये सारी जो बयानिया और ये सारी जो हेडलाइंस हैं वो आपको आज की साइफर केस की समाअत के बाद सुनने को मिल रही हैं। वजह ये बनी कि आज इमरान खान साहब जब खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात साहब के सामने पेश किए गए, तो इमरान खान साहब ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। एक इंसान होने के नाते उन्होंने अपना एक एहतजाज रिकॉर्ड कराया जिसमें वो बिल्कुल दुरुस्त थे, और वो थोड़ा सा सख्त भी हुए, थोड़ा सा तल्ख भी हुए। और उन्होंने कहा कि जनाब, आप से मैं सहूलियत डिमांड नहीं कर रहा कि मुझे सहूलियत फराहम की जाए, मगर जेल मैनुअल के जो कायदे कवानीन हैं उनके मुताबिक मुझे सहूलियत जो है वो लाजमी तौर पर प्रोवाइड की जाए। तो आज उनका मिजाज जारहाना था, और कहा जा रहा है कि अबुल हसनात साहब जो हैं मिजाज के वो भी थोड़े अक्खड़ थे आज, और जो वकला थे उनकी तरफ से भी एहतजाज हुआ। चूंकि आज इमरान खान साहब ने अपनी इस साइफर केस की समाअत के दौरान एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराया, तो मुख्तलिफ तरीके से खान साहब के अगेंस्ट ये बयानिया बनाया जा रहा है कि इमरान खान साहब अपना हौसला हार चुके हैं, या कप्तान अपना हौसला हार चुका है, या कप्तान का हौसला टूट रहा है। इस किस्म की हेडलाइंस आपको सुनने में मिल रही हैं। ये एक आम आदमी का भी हक है, वो तो फिर मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म रहा है, पाकिस्तान की करोड़ों अवाम का दिलदादा लीडर है, पाकिस्तान की इस वक्त सबसे मकबूल सियासी जमात का वो लीडर है, जिसके ना सिर्फ फॉलोअर्स पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में हैं। लोग उससे प्यार करते हैं। क्या उसके पास इंसानी हकूक़ को मद्देनज़र रखते हुए ये राइट मौजूद नहीं है कि दहशत गर्दों से भी बदतरीन तरीके के साथ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के साथ इस वक्त सलूक किया जा रहा है। डयाला जेल में कोई सहूलत उन्हें प्रोवाइड नहीं की गई। एक आदमी जिस बैरक में, एक लीडर जिस बैरक में, वहां पर पाकिज़गी का एहतमाम नहीं है, तो ज़रा सोचिए कि उसके आलम क्या होगा, उसकी हालत क्या होगी। क्या वो मेंटली तौर पर इस काबिल होगा? क्या वो अपने हक के लिए आवाज़ उठा भी नहीं सकता है? तो लोगों को गुमराह किया जा रहा है, और लोगों को गुमराह करने के पीछे पूरी एक स्ट्रेटजी है। लोगों को गुमराह इसलिए किया जा रहा है ताकि जब उन तक ये बयानिया पहुंचे या उन तक ये खबर पहुंचे कि इमरान खान टूट रहा है या टूट चुका है, तो ऐसे सूरत में वो लोग जो इमरान खान के साथ, उनके हौसले के साथ जुड़े हुए थे, आहिस्ता आहिस्ता वो भी डाउन होना शुरू हो, और मुल्क के अंदर जो ये डाउन होने वाला वोटर है किसी दूसरी सियासी जमात की तरफ राग़िब हो जाए। असल में सारा खेल इलेक्शन के लिए ये रचाया जा रहा है। इसमें सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है या सबसे ज्यादा एक जिम्मेदारी बनती है वो इमरान खान साहब की वकला की उस टीम की है जो समाअत के दौरान वहां पर मौजूद होते हैं।
جو یہ بات تو کرتے ہیں کہ کپتان کی بھی تلخی ہوئی، یہ بھی بات کرتے ہیں کہ آج ہم بھی جارحانہ تھے، تو انہیں ان کروڑوں سپورٹرز کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ عمران خان صاحب اپنے موقف پر بھی ڈٹے ہوئے ہیں، اور عمران خان صاحب ڈٹ کر اپنا حق دفاع استعمال کر رہے ہیں جتنی گنجائش ان کو فراہم کی جا رہی ہے۔ تو یہ بیانیہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سمجھدار ہیں، سمجھتے ہیں چیزوں کو، تو وہ جب اس کا پوسٹ مارٹم کریں گے تو یہ ویسے ہی اپنی موت مر جائے گا۔ یہ بیانیہ یہ کامیاب ہونے والا نہیں ہے، تب تک یہ بیانیہ کامیاب نہیں ہوگا جبکہ ان کے وکلا خود آ کر یہ بتاتے کہ عمران خان ہار گیا یا کپتان آج ہار گیا۔ تو یہ بیانیہ ابھی کسی اور نہیں بیٹھنے والا، یہ دفن ہو جائے گا، منو مٹی تلے دفن ہو جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں دوسرا ایک اور معاملہ کہ عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے جو مختلف اسٹریٹجیز ہیں، اس میں ایک اور پلان یہ ہے کہ مختلف انٹرویوز کروائے جائیں۔ عثمان ڈار کا انٹرویو آیا، اس پہ عمران خان بالکل ڈٹا ہوا، اس نے کہا ٹھیک ہے اٹس اوکے۔ لطیف کھوسہ صاحب کی بھی بات ہوئی، انہوں نے بھی بتایا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے کوئی اس سے فرق نہیں پڑنے والا۔ سلمان صفدر صاحب کی بھی غالباً بات ہوئی جو بیرسٹر ہیں، ان کے کیس کو ڈیل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ خبریں اس وقت گرم ہیں کہ صداقت علی عباسی جن کا انٹرویو ریکارڈ ہوا مگر نشر نہیں ہو سکا، اب اسے کسی اور پینترے کے تھرو ریکارڈ کیا گیا کیونکہ جو مقصد حاصل کرنا مقصود تھا وہ مقصد اس انٹرویو سے پورا نہیں ہو سکتا تھا۔ ایک جو دوسری چیز اس کے اوپر آ رہی ہے کہ بہت سارے لوگ ہیں پی ٹی آئی کی جو اریسٹ ہیں، اور ان میں سے جو پرانے لوگ ہیں جماعت کے، انہی میں سے کسی ایک کا انٹرویو ہے جو آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں میں پبلک ہو جائے گا، نشر ہو جائے گا، اور جو مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو بھی انٹرویو ریکارڈ کرا رہا ہے جس قسم کی اسکرپٹڈ چیزیں ہیں، تو اس سے وہ مقصد وہ پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب آ جاتے ہیں اس ایک چیز اور کے اوپر کہ فلسطین اور اسرائیل کا معاملہ ہے، بڑا گھمبیر ہے، ایک خطے کے اندر ایک نئی جنگ ہے جس میں رکنے کا کوئی سوال نہیں ہے، جس میں واپس جانے کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اب دونوں اطراف سے جو ہے نا وہ ساری کشتیاں، ایٹ لیسٹ فلسطین کی حد تک ساری کشتیاں جلا کر ان لوگوں نے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا، اور اپنے حق کے لیے ہر انسان کو یہ رائٹ ہے کہ اگر حق مانگنے سے نہ ملے تو اس کو چھین لینا چاہیے۔ اب معاملہ یہ ہوا کہ میاں خلیفہ، بہت سارے لوگ ان سے واقف ہیں، وہ اڈلٹ سٹار کے طور پہ جانی جاتی ہیں۔ میاں خلیفہ اس وقت فلسطین کے حق میں وہ یک طرفہ سائڈ انہوں نے لیا، اور انہوں نے سپورٹ کیا فلسطین کو کہ وہ بالکل ٹھیک ہے، اپنے حق بجانب ہے۔ تو ایسے میں کسی نے ایک کریٹیسائز کیا، اس نے کہا کہ جناب ملالہ یوسفزئی دیکھیں کہ وہ تو بالکل اس چیز کے اوپر انہوں نے کوئی اپنا بیان، کوئی اپنی سٹیٹمنٹ نہیں دی، تو اس پہ میاں نے کہا کہ وہ آپ ان کے اوپر چھوڑ دیجئے، جو ہر شخص اپنے حساب سے کر رہا ہے جو بھی کر رہا ہے، مگر جو ان کی سپورٹ تھی وہ انہوں نے کی۔ لیکن کسی ایک صارف کا اگر سوال ہے تو یہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگوں کا سوال ہے کہ ملالہ یوسفزئی جو کہ انسانی حقوق کی بڑی علمبردار بنتی ہیں، ایک مسلمان لڑکی ہیں، اور دنیا ان کے خیالات کو دیکھتی ہے، جانچتی ہے، ان سے متاثر ہوتی ہے، تو ایسے صورت میں جب میاں خلیفہ بھی بات کر سکتی ہے تو ملالہ یوسفزئی ابھی تک کیوں خاموش ہیں؟ یہ وہ ساری چیزیں جو سوالات اٹھاتی ہیں کہ شاید کسی اور ملک کی آشیرواد انہیں حاصل ہے، اور وہ ملک اسرائیل کے ساتھ ایک سٹینڈ کر رہا ہے اور اسرائیل کو سپورٹ کر رہا ہے، اس لیے ملالہ اپنے فیوچر کو مد نظر رکھتے ہوئے فلسطین کے اوپر بات نہیں کر رہی ہیں۔ موازنہ درست ہے، چاہے بھی کسی بھی انداز میں کیا جائے، یہ کروڑوں لوگوں کے ذہنوں میں سوال ہے۔ اور آخر میں جاتے جاتے زینب عباس ویری پراؤڈ گرل فار پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ پاکستان کے اندر سے اس قسم کی وائسز اٹھ رہی ہیں جو سپورٹس کے لیے نکلتی ہیں، اور زینب بڑا اچھا کام کرتی ہیں پاکستان میں، کئی سالوں سے کام کر رہی ہیں۔ اب انڈیا یہ انٹرنیشنل ایونٹ جو ہے، یہ ورلڈ کپ کے ایونٹ ہے، اس کو کور کرنے کے لیے گئی تھی۔ اچانک سے خبر سامنے ہے کہ زینب عباس جو ہیں وہ دبئی چلی گئی، یو اے چلی گئی، انہوں نے بھارت کو چھوڑ دیا، حالانکہ اس پورے ٹورنامنٹ کو وہ کور کرنے کے لیے گئی ہوئی تھی۔ دو چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ پہلی بات تو یہ یاد رکھیے، زینب عباس پاکستان تحریک انصاف کی سینئر رہنما دلیب عباس صاحبہ، ان کی صاحبزادی ہیں، اور جو زینب ہے، زینب کے حوالے سے یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ ایک تو کبھی شاید انہوں نے ماضی میں ہندوتوا کے حوالے سے کچھ ٹویٹس کیے تھے، ان ٹویٹس کو لے کے ان کے خلاف ایک پٹیشن دائر ہوئی ہے، اور جان سے مار دینے کی دھمکیاں دی گئی ہیں زینب کو، اور اس کے بعد انہوں نے بھارت کو چھوڑا ہے۔ بڑے قریبی ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، مگر کچھ اندر سے صحافی ہیں پاکستان کے جو یہ بات کر رہے ہیں، جس کے مصدقہ کوئی نہیں ہے میرے پاس چیز، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ شاید کبھی کسی دور میں سائفر کے حوالے سے انہوں نے ٹویٹ کیا تھا، تو اس کے اوپر ان کے خلاف کوئی پٹیشن ہوئی ہے، اور وہاں پہ تھوڑا سا ممکن نہیں ہے ان کا سٹے کرنا۔ لیکن جو ہندوتوا والا معاملہ یا بیانیہ ہے وہ اپنی جگہ پہ زیادہ اہمیت اختیار کرتا ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ انڈیا کے اندر ان چیزوں کو لے کے زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔
اور خاص طور پہ پاکستان سے کوئی چلا جائے تو پھر معاملات اتنے گھمبیر ہوتے ہیں. خدا انہیں اپنی حفاظت میں رکھے. زینب جہاں بھی ہیں وہ پاکستان کا فخر رہیں گی ہمیشہ, اور خیریت سے بقرآفت وہ پاکستان واپس آئے تو بہت ساری چیزیں جو پاکستانی سرزمین پہ رہتے ہوئے کور کی جا سکتی ہے اور ان کے اوپر بات کی جا سکتی ہے. لیکن اس طرح کی بری مہمان نوازی سے انڈیا نے پوری دنیا کو اپنا ایک فیس دکھایا ہے جو میرے خیال میں غلط ہے. آنے والے مہمانوں کو ویلکم کیا جاتا ہے, نہ کہ ان کے خلاف پٹیشنز جو ہیں وہ کورٹس کے اندر فائل کی جاتی ہیں. مجھے اجازت ہے, اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.